नाज़रीन, आलमी जंग रोकने के दावे करने वाले ट्रंप इस वक्त दुनिया को आलमी जंग की तरफ धकेल रहे हैं और खास तौर पर जो मिडिल ईस्ट है वो सारे का सारा इस वक्त जंग के अंदर ड्रैग होता हुआ नजर आ रहा है। और गजा, वेस्ट बैंक, लेबनान, शाम, यमन और उसके बाद ईरान, ये सब के सब जंग में कुछ शामिल हो चुके हैं और कुछ शामिल होते हुए जो है वो नजर आ रहे हैं और तेजी के साथ वाकयात हो रहे हैं। गजा के अंदर हमें ऑल आउट एग्रेशन जो है वो इस वक्त देखा जा रहा है। वेस्ट बैंक में नेतन्याहू कह रहा है कि वो मोर ब्रॉडर वॉर छेड़ने जा रहा है। गोलान हाइट्स के ऊपर लार्ज स्केल जंगी मशकें शुरू हो गई हैं, जिससे शाम और लेबनान जंग का जो खतरा है वो और ज्यादा बढ़ गया है। यमन एक फुल स्केल वॉर जो है वो अमेरिका और इजराइल दोनों के साथ लड़ रहा है। अमेरिका की बहुत खौफनाक बमबारी इस वक्त यमन के ऊपर जारी है और यमन के जवाबी हमले इस वक्त हो रहे हैं। अब तक की बड़ी खबर यमन के हवाले से यह है कि यमन ने इजराइल के ऊपर एक बार फिर अटैक कर दिया है, बहुत बड़ा अटैक। और ये ऐसी कमिटमेंट है और इस तरह की कैपेबिलिटीज है और इस तरह की ब्रेवरी है कि आज से पहले इसका मुजाहरा नहीं किया गया। जब तमाम इस्लामी दुनिया की बड़ी बड़ी पावर्स जो है वो इजराइल और अमेरिका के सामने कुछ भी करने से कासिर हैं प्रैक्टिकली, तो यमन अमेरिका और इजराइल दोनों के साथ इस वक्त लड़ रहा है और इसमें फिर कहीं ना कहीं बरतानिया भी शामिल है। तो यमन ने नाज़रीन इजराइल के ऊपर अटैक किया है। अब की बार उनका जो बेन गोरियन एयरपोर्ट है उसको निशाना बनाया है। लाखों इजरायली जो है वो शेल्टर्स की तरफ दौड़े हैं। बेन गोरियन एयरपोर्ट के ऊपर जो फ्लाइट्स हैं वो डाइवर्ट कर दी गई और नेतन्याहू जो है वो एक मीटिंग के अंदर था और मीटिंग से उसको एस्कॉर्ट करते हुए वो भागते हुए बॉम्ब शेल्टर की तरफ गया और फिर बॉम्ब शेल्टर में पहुंचकर उसने यमन को धमकियां लगाई। इसी दरमियान दर्जनों इजरायली सेटलर जो हैं जब वो भाग रहे थे शेल्टर्स की तरफ तो वहां पर वो जख्मी हुए हैं। तो इजराइल के अंदर जो लाइफ है ना वो दोबारा से डिस्टर्ब होना शुरू हो गई है। अब वहां पर सायरन्स हैं, शेल्टर्स की तरफ वो भाग रहे हैं और वहां पर ये मजीद एस्टिमेट लगाया जा रहा है कि यमन से भी हमले बढ़ेंगे, आगे इराक से भी हमले शुरू हो सकते हैं, बाकी फ्रंट से भी हमले जो है वो शुरू हो सकते हैं। और बेसिकली हम अगर देखें तो वी आर एट द फुल ब्लोन वॉर के दहाने के ऊपर खड़े हुए हैं और वो आतिशफशा फटना शुरू हो गया है। पहले हम एस्टिमेट कर रहे थे कि वो किसी भी वक्त फट सकता है, लेकिन अब वो फटना शुरू हो गया है। गजा में आप देख लें, वेस्ट बैंक में देख लें, सीरिया के हवाले से देख लें, यमन के हवाले से देख लें, तो आगे ये बात हर घंटे हर दिन जो है वो बढ़ती चली जा रही है। इसी दरमियान यूरोप भी मिडिल ईस्ट के साथ इंगेज कर रहा है, रशिया चाइना भी कर रहे हैं और मैक्रोन की जानिब से पहली स्टेटमेंट आई है। यूरोप जो एक सबसे बड़ी ताकत है उसने इजराइल की बमबारी को कंडेम कर दिया है। ये एक बड़ा बदलाव है जो यूरोप के अंदर आ रहा है। वो यूरोप जिसकी कंप्रीहेंसिव और ऑल आउट सपोर्ट हमेशा इजराइल के लिए होती है, उसके सियाह सफेद के लिए हमेशा सपोर्ट होती है, लेकिन फ्रांस की जानिब से यानी यूरोपीय यूनियन के लीडर की जानिब से इजराइल की हिमायत से इनकार कर दिया गया है और बाकायदा कंडेम किया गया। देखिए, इजराइल इसको सेल्फ डिफेंस कहता है, यूरोप भी इसको सेल्फ डिफेंस कहता है, तो सेल्फ डिफेंस को कंडेम तो नहीं किया जाता, ठीक है। तो ये एक यूरोपियन सोसाइटीज के अंदर एक बड़ी तब्दीली आ रही है और ये आगे आने वाले दिनों में मजीद इसमें आपको इजाफा देखने को मिलेगा। एक पैलेस्टाइन कॉन्फ्रेंस भी बुलाने के ऊपर इस वक्त इत्तेफाक हो रहा है मिडिल ईस्ट और यूरोप के दरमियान और उसको फ्रांस जो है वो को चेयर करेगा पैलेस्टाइन कॉन्फ्रेंस को। और फ्रांस ने यह भी कहा है कि जो अरब प्लान है रिकंस्ट्रक्शन फलस्तीनी रियासत उसके ऊपर भी आगे बढ़ने के लिए वो तैयार है। तो देखना यह है कि ये चीजें कितनी इंपैक्टफुल होंगी, लेकिन एट द एंड ये अरब वर्ल्ड ही को, इस्लामी दुनिया ही को लीड लेनी होगी। जो रशिया है, चाइना है, या बाकी मालिक हैं वो सपोर्ट दे सकते हैं, लेकिन जो लीड करना है वो अरब वर्ल्ड ने करना है। अगर वो अरब वर्ल्ड, इस्लामी दुनिया लीड नहीं करेगी तो फिर बाकियों की जो सपोर्ट है वो इस हवाले से डिप्लोमेटिक लेवल के ऊपर उस तरह से इफेक्टिव नहीं हो सकती ना। भाई अब फ्रांस आकर क्या इजराइल को कहेगा कि तुम फलस्तीनी रियासत यहां पर बनाओ, या रशिया चाइना आकर कहेंगे? ऐसा तो कभी होने वाला नहीं है ना। तो ये उनकी एक सपोर्ट है डिफरेंट लेवल के ऊपर, लेकिन जब तक मुसलमानों में से कोई लीडर आगे नहीं आएगा, कोई मुल्क लीड नहीं करेगा और सब मुत्तहिद होकर लीड नहीं करेंगे, क्योंकि ईरान तो कर रहा है लेकिन इत्तेहाद बहुत जरूरी है ना। तो जब तक एक कंसेंसस के साथ, और अरब वर्ल्ड की इसमें बहुत ज्यादा अहमियत है, उनको आना पड़ेगा, वगैरह उनके अपने मुल्क जो है उस वक्त दाव के ऊपर लगे हुए हैं, बाकी रेजिस्टेंस है वो अपनी जंग लड़ रही है और आखिरी दम तक जब वो लड़ती रहेगी। ये तमाम सूरत हाल जब आपके सामने रखते हैं, गजा से आगाज करते हैं। दिल दहला देने वाली बमबारी इस वक्त वहां पर हो रही है और जो मनाजिर आ रहे हैं बहुत हॉरिफिक हैं। दुनिया इस वक्त कांप उठी है, इसलिए दुनिया के हर कैपिटल के अंदर इस वक्त हम मुजाहरे देख रहे हैं। और अभी जो बमबारी हुई है उसमें न्यू बॉर्न बेबीज भी शहीद हुए हैं, यानी कोई एक दिन का है, अभी उसको पैदा हुए दुनिया में आए सिर्फ एक दिन हुआ है तो वो शहीद कर दिया गया है। कोई 5 दिन का है, कोई 7 दिन का है, तो वो न्यू बॉर्न बेबीज जो है वो इसके अंदर शहीद हुए हैं। मतलब जुल्म बहुत छोटा लफ्ज है। ये जो कुछ गजा में हो रहा है
اس کو بیان کرنے کے لیے کوئی نئی ڈکشنری جو ہے وہ ترتیب دینے کی ضرورت ہے. اسرائیل کلز مور دین 70 ان پری ڈان اٹیکس آن غزہ نارتھ ساؤتھ. 450 کے قریب آلریڈی شہادتیں ہو چکی ہیں اور ابھی تازہ ترین جو بمباری ہوئی ہے اس میں 70 مزید شہادتیں ہو چکی ہیں. اب ذرا اندازہ تو کریں, جگہ جگہ پر باڈیز پڑی ہوئی ہیں, پہلے والی نکالی نہیں جا سکی, اجتماعی قبرستان ہے غزہ کے اندر, ملبے کا ڈھیر ہے, لوگ آلریڈی بڑی مشکل کے اندر ہیں, کھانا پانی تباہ حال اور اپنے پیاروں کے غم میں آلریڈی بیٹھے ہوئے ہیں. ان کے اوپر یہ مزید قیامت ڈھائی جا رہی ہے. نیو بورن بیبی, چلڈرن, وومن among the killed in pre-dawn attacks, and Israeli Air Force has targeted at least 10 residential buildings that were packed with civilians in the city of Khan Yunis. Civilians کے ساتھ بھری ہوئی buildings, residential buildings, 10 residential buildings کے اوپر اٹیکس کیے گئے. اب چونکہ غزہ جب وہ ملبے کا ڈھیر ہے تو ایک ایک بلڈنگ کے اندر اس کی کیپیسٹی سے بھی زیادہ لوگ, مطلب جو بچی ہوئی ہیں, کچھ ہاف ڈیمیج ہیں, وہاں پر بھی اس کی کیپیسٹی سے زیادہ لوگ, کیونکہ یا تو کھلے آسمان کے اندر سو رہے ہیں یا پھر وہاں پر پناہ دی جا رہی ہے, جو بلڈنگز بچی ہوئی ہیں یا ہاف ڈیمیج ہے, تو وہاں پر ضرورت سے زیادہ, یعنی اگر 100 کی جگہ ہے تو وہاں پر 500 بندہ جو اندر بیٹھا ہوا ہے. تو پیکڈ ود سیویلینز 10 ریزیڈینشل بلڈنگز کے اوپر یہ بمباری کی گئی اور نیو بورن بیبیز اس کے اندر شہید ہوئے. آپ ذرا اندازہ کریں اس ظلم کو آپ کس طرح سے بیان کریں گے. یعنی وہ بچہ جو آج پیدا ہوا ہے وہ بھی حماس ہے, ٹھیک ہے, اور یہ جو 12,000 سے زیادہ بچے شہید کر دیے گئے وہ بھی حماس تھے. کیا سارے حماس ہیں؟ ٹھیک ہے, اور آپ کے پاس جسٹیفیکیشن کیا ہے یہ سارا کچھ کرنے کی؟ کوئی جسٹیفیکیشن نہیں ہے, یہ صرف اور صرف ظلم ہے. اور اسی درمیان جو گراؤنڈ آپریشن ہے وہ شروع ہو چکا ہے اور آگے ایکسپینڈ ہوتا چلا جا رہا ہے. جو سینٹرل غزہ ہے, جو نیت زرم کوریڈور ہے, اس کو تو اسرائیل نے کنٹرول کر لیا ہے, اب وہ باقی مختلف علاقوں سے ایکسپینڈ کر رہا ہے. اور ساتھ ویسٹ بینک کے اندر نیتن نے دھمکی لگائی ہے, پاسبلٹی آف مور پاورفل فرنٹ ان ویسٹ بینک. میں آپ کو بتاؤں کہ بڑی تیزی کے ساتھ واقعات ہوں گے اور ویسٹ بینک کے اوپر ٹرمپ کسی بھی وقت اسرائیل کی جو سوورینٹی ہے وہ ڈکلیئر کر سکتا ہے. یہ بھی پاسبلٹی ہے کہ پہلے اسرائیل بہت سارا علاقہ ہتھیار لے ویسٹ بینک کا, بہت ساری زمین اپنے قبضے میں لے لے, اس کے بعد ٹرمپ جو ہے وہ اس زمین کو جو ہے نا ریکگنائز کر دے گا اور اسرائیل کا حصہ مان لے گا, جیسے گولان ہائٹس کو مانا گیا. بنیادی جو پلان تھا نا جب یہ ٹرمپ الیکشن میں تھا, اور اس وقت جو بنیادی پلان تھا, بنیادی پلان یہی تھا کہ غزہ کے اوپر بھی اسرائیل قبضہ کر لے گا, ویسٹ بینک کے اوپر بھی قبضہ کر لے گا, اس کے بعد ٹرمپ آ کر اس کو ریکگنائز کر لیں گے اسرائیل کا حصہ. لیکن چونکہ دونوں کی جگہوں کے اوپر قبضہ نہیں ہو سکا تو اب وہی والا پلان وہ دوبارہ سے اٹیمپٹ کر رہے ہیں. بنیادی پلان یہی تھا کہ قبضہ پہلے کیا جائے گا, پھر ٹرمپ آ کر اس کو جب وہ حصہ مان لیں گے اور اس طرح سے ٹرمپ کے دور میں کوئی جنگ بھی نہیں ہوگی. یہ بنیادی پلان تھا. لیکن جب وہ اسرائیل نہیں کر سکا تو پھر اس کو اب ٹرمپ کے ٹائم کے اندر دوبارہ سے اٹیمپٹ کیا جا رہا ہے. ایز اسرائیلی گراؤنڈ ٹروپس جوائن دا اٹیک آن غزہ, اسرائیلی جو زمینی فوج ہے وہ حملے کر رہی ہے. نیتنیاہو وارنڈ آف اے لارجر اینڈ اسٹرانگ فرنٹ ان دا آکوپائڈ ویسٹ بینک ان ایڈیشن ٹو فیرس وار اگینسٹ دا حماس ان غزہ اسٹرپ. اس سے بھی زیادہ فیرس وار غزہ اسٹرپ میں اور ویسٹ بینک کے اندر مور براڈر اینڈ اسٹرانگر اینڈ ہارفک فرنٹ جو ہے وہ نیتنیاہو کھولنے کی اس وقت دھمکی لگا رہا ہے. آپ اندازہ کریں کہ ایک اتنی بڑی جینوسائیڈ سے اس ظالم کا ابھی تک جی نہیں بھرا ہے اور یہ ایک نئی جینوسائیڈ شروع کر چکا ہے. اسی درمیان از ان یو این ہیڈ کوارٹر کے اوپر حملہ ہوا اور پوری دنیا سے بہت پریشر آیا, خاص کر ویسٹ سے بہت زیادہ اسرائیل کے اوپر پریشر آیا. تو اسرائیل نے اس کی انویسٹیگیشن کی ہے اور انویسٹیگیشن کے اندر یہ کہا ہے کہ اسرائیلی آرمی اس حملے کی ذمہ دار نہیں ہے. جو یو این ورکر مارے گئے اور زخمی ہوئے ہیں, اسرائیلی آرمی تو اس کی ذمہ دار ہے ہی نہیں, اس کے ذمہ دار حماس ہے. یہ اسرائیل نے انویسٹیگیشن جو ہے اس وقت جاری کی ہے. اچھا, اب میں آپ کے سامنے 2-3 انالیسز رکھنا چاہتا ہوں. اسرائیل یہ اگریشن شروع کر چکا ہے, کیا اسرائیل اس میں کامیاب ہو جائے گا؟ کیا اسرائیل اپنے گولز اچیو کر سکے گا؟ میں 2 انالیسز آپ کے سامنے رکھتا ہوں. اسرائیل ایک مزید ذلت امیز اور ایک مزید بڑی شکست کے ساتھ یہاں سے نکلے گا. ذرا دیکھیے, الجزیرہ, رینیوڈ اسرائیلی ایسکیلیشن ول ناٹ ایلیمینیٹ حماس. اسرائیل کا یہ نیا اگریشن بھی حماس کو ہرا نہیں سکے گا. اسرائیل ریزمپشن آف اٹس اسالٹ آن غزہ will not succeed in defeating Hamas just as 16 months of war also failed to do so. جیسا کہ پچھلے 16 مہینوں کے اندر جو اگریشن ہوا اس میں اسرائیل جو ہے وہ حماس کو نہیں ہرا سکا, تو اب یہ جو نیا اگریشن ہے اس میں بھی اسرائیل جو ہے وہ حماس کو نہیں ہرا سکے گا. اور یہ بات ذہن میں رکھیے گا, اب کی بار اسرائیل کے پاس ٹائم پہلے سے بھی کم ہے. پہلے تو اس کو 16 مہینے مل گئے تھے نا, اب اس کو 16 مہینے بھی نہیں ملنے والے. اس کے پاس اب کی بار ٹائم اور بھی کم ہے اور ایکسپرٹس وہی بات کر رہے ہیں کہ حماس کو اسرائیل ہرا نہیں سکتا ہے. ذرا دیکھیے, یہ کمانڈر آف دا اسرائیلی آرمی ہے, غزہ ڈویژن کا فارمر اسرائیلی کمانڈر ہے, یہ کیا بات کر رہا ہے. اونلی اے پولیٹیکل سولوشن
कैन अचीव पीस बिटवीन इजराइल एंड हमास। कोई मिलिट्री सोल्यूशन नहीं है, कोई ताकत के जोर के ऊपर जंगी जहाजों से बम बरसाकर और टैंक से गोले बरसाकर कुछ अचीव होने वाला नहीं है। टेबल पर बैठना पड़ेगा और बात करनी पड़ेगी। ये उनका फॉर्मर कमांडर कह रहा है जिसकी फलस्तीन के लिए कोई हमदर्दी नहीं है, लेकिन वहां पर अब ये एस्टिमेट किया जा रहा है कि ये जंग इजराइल को कोई मजबूत नहीं कर रही है, बल्कि इजराइल को तबाही की तरफ लेकर जा रही है। दूसरा उसका बयान देखिए, द आर्मी हैज रीच्ड इट्स लिमिट्स इन फोर्सिंग हमास टू सरेंडर। इजरायली आर्मी की जितनी पावर थी, जितनी हैबत थी, जितनी कैपेबिलिटी थी कि वो सारा जोर लगाकर हमास को सरेंडर के ऊपर मजबूर कर दे, वो इस्तेमाल कर चुके। उसकी जो पावर है वो अपनी लिमिट को रीच कर चुकी है, होता है ना, मैक्सिमम जो पावर है उन्होंने इस्तेमाल कर दिया है। हमास ने फिर भी सरेंडर नहीं किया, हमास सरेंडर नहीं करेगी, ये इजरायली फॉर्मर कमांडर कह रहा है। तो बात नाज़रीन ये है कि देखिए, आज से 5 दिन पहले हम कहां पर खड़े थे? आज से 5 दिन पहले हम इस जगह पर खड़े थे कि दूसरा फेज शुरू होना था। दूसरे फेज के अंदर कंप्लीट विड्रॉल था, परमानेंट सीज फायर था, और उसके आखिर में फलस्तीनी रियासत की डिक्लेरेशन थी और आगे रिकंस्ट्रक्शन ऑफ द गजा थी। तो मुझे बताइए, क्या इजराइल इसको कबूल कर सकता था? तो इजराइल तो उसको किसी तौर पर कबूल करने वाला नहीं था। वो फलस्तीनी रियासत के लिए कैसे एग्री कर जाता? तो इसके अलावा दूसरा क्या था? दूसरा रास्ता क्या था? जंग। तो इजराइल ने ये जो जंग छेड़ी है, इसमें आप ये गौर करें कि उन्होंने इस तरह से जंग नहीं छेड़ी कि अब सारे रिजल्ट जो है वो उनके कंट्रोल में है। असल में जो दूसरा रास्ता मौजूद था, जिसके ऊपर सारी दुनिया एग्री कर चुकी थी, वो ये था कि फलस्तीनी रियासत आगे बनने जा रही थी, गजा की रिकंस्ट्रक्शन होने जा रही थी, इजराइल के सारे मंसूबे वहां पर खत्म हो रहे थे। तो वो रास्ता तो इजराइल ले नहीं सकता था। अब इस तरह के कंसेंसस को सिर्फ ताकत ही के जरिए रिवर्स किया जा सकता है, तो उन्होंने ये ताकत दिखाना चाहिए। तो ये गैम्बल है, ठीक है ना, ये कोई डोमिनेटेड वॉर नहीं है कि जिसमें इजराइल मुकम्मल डोमिनेट कर रहा है और रिजल्ट जो है वो उनके हाथ के अंदर है। अब आप सोचिए, 2 महीने, 4 महीने, 6 महीने, 1 साल अगर ये जंग चलती है, उसके बावजूद जब जंग रुके और हमास अपनी जगह पर मौजूद हो, जैसे अभी हुआ है, तो फिर इजराइल कहां पर खड़ा होगा? क्योंकि वो प्लान वहीं पर मौजूद है, दुनिया का कंसेंसस वहीं पर मौजूद है। अगर हमास को इजराइल शिकस्त ना दे सका तो फिर उसके बाद क्या होगा? फिर वो चीज मानना पड़ेगी ना। तो इस तरह ये वो जंग है कि जो असल में इजराइल को अपनी मुकम्मल तबाही की तरफ लेकर जा रही है। और मैं आपको एक बात बताऊं, इजराइल गजा के ऊपर कब्जा करके भी अब देखिए दुनिया कैसे तब्दील हो रही है, रीजन कैसे इजराइल को डिटैच कर रहा है, अपने आप को दूर कर रहा है। जिन्होंने जो इजराइल के साथ नॉर्मलाइजेशन कर भी चुके थे, अब उनको पीछे हटना पड़ रहा है। तो रीजन तो अगले 2-4 महीनों में और कहीं दूर जाकर खड़ा होगा। और किस में जरूरत होगी, मुझे बताइए, कि वो नेतन्याहू के साथ जाकर खड़ा हो? किस में जरूरत होगी? ये सारा जुल्म होने के बाद किसी में इतनी मजाल नहीं होगी। तो इसलिए जिस रास्ते के ऊपर इजराइल चल रहा है ना, इसमें उसकी कोई बका नहीं है, ये बात ज़हन में रखें। और मैं इजराइल के अंदर से जो उनके हिस्टोरियंस, उनके थिंक टैंक्स और वेस्ट के अंदर, ये मैं आपके सामने उनके बयान पहले भी रख चुका हूं, मजीद भी एनालिसिस रख सकता हूं। जिस रास्ते के ऊपर इजराइल चल रहा है, इसमें उसकी कोई बका नहीं है। ये सिर्फ एरोगेंस है, ये सिर्फ कोई परमानेंट सोल्यूशन कबूल ना करना है। ये कोई ऐसा सेंसिबल फैसला नहीं है जो इस वक्त इजराइल कर रहा है। बुनियादी बात ये है। बाकी ये मुसलमानों के लिए मुश्किल तरीन वक्त है, क्योंकि वहां पर फलस्तीनी शहीद हो रहे हैं। अब जो है वो शातें और ज्यादा बढ़ने वाली हैं। इसी दरमियान नाज़रीन, यमन जो है वो मैदान में उतर चुका है और प्रैक्टिकली उतर चुका है, हमले कर रहा है, इजराइल के ऊपर भी कर रहा है और अमेरिका के ऊपर भी कर रहा है। इस वक्त इस्लामी दुनिया में सिर्फ ये वाहिद पावर है जो इन 2 बड़ी ताकतों के साथ जो वो टकरा रही है। अच्छा, पहले अमेरिका के जो बड़े हमले हुए हैं वो आपके सामने रखते हैं। अमेरिका ने कैपिटल को निशाना बनाया है। कैपिटल के अलावा और बहुत सारे एरियाज हैं, वहां पर बड़ी खौफनाक बमबारी की है। यूनाइटेड स्टेट्स बॉम्ब्स यमन, सना, अदर गवर्नेट्स, और इसमें सना प्रोविंस है, साआदा है, अलबेदा है, इनको अटैक किया गया है। फिर कम्युनिकेशन मिनिस्ट्री के करीब बिल्डिंग्स हैं, उनको निशाना बनाया गया है। और इसके अलावा एक अनफिनिश्ड इवेंट हॉल था और साथ रेजिडेंशियल नेबरहुड था, वहां पर यह बमबारी जो है वो की गई है। और जो अमेरिका की धमकियां हैं वो भी जरा सुनिए। यूएस सेंट्रल कमांड ये कह रहा है कि हमारी जो ऑपरेशंस है वो कंटिन्यू रहेंगे अराउंड द क्लॉक, 24 घंटे अब हमारे ऑपरेशन जारी रहेंगे। ट्रंप ने जो धमकी लगाई है यमन को, वो भी जरा सुनने से ताल्लुक रखती है। ट्रंप वॉर्न्स यमन्स हुतीज विल बी कंप्लीटली एनिहिलेटेड, यानी सफा हस्ती से मिटा दिया जाएगा। यमन का कोई नामो निशान नहीं होगा, हुतीज का कोई नामो निशान। एनिहिलेट करने का मतलब होता है कि आप मुकम्मल उसको सफा हस्ती से मिटा देते हैं, उसका कोई नामो निशान, उसका कोई वजूद, उसके कोई आसार भी बाकी नहीं रहते, ठीक है ना। तो ये ट्रंप ने हुतीज को धमकी लगाया। अब पता नहीं हुतीज ने ऐसा क्या कर दिया, यानी जो वहां पर जेनोसाइड हो रही है उसके खिलाफ कुछ भी नहीं, और यमन जो है वो उसको एनिहिलेट किया जाएगा। अब जरा अंदाजा कर लें, ये दुनिया है। मार्को रूबियो कह रहा है कि जो हुतीज के खिलाफ स्ट्राइक है, दैट इज नॉट अ वन डे जॉब बट रादर दे कंटिन्यू नाउ एंड एवरी नाइट। हर रात और सारे दिन जो है वो बमबारी जो है वो जारी रहेगी। अब देखिए ये जंग और फैलेगी, क्योंकि यमन आगे से जवाबी अटैक्स कर रहा है,
ٹرمپ کی ایگو آپ کے سامنے ہے، تو جو یمن سے اٹیکس ہوں گے ٹرمپ کی ایگو اور زیادہ اگریشن کرے گی، ٹھیک ہے نا۔ اب وہ کہہ رہے ہیں ہم نام و نشان مٹا دیں گے، اب وہ تو کوئی سینسیبل فیصلے تو ہو نہیں ہے۔ ڈاکٹرز یہ رپورٹ دے چکے ہیں کہ یہ شخص جو ہے یہ لیڈرشپ کے لیے موضوع نہیں ہے اور دنیا کے اندر بہت سارے بحران پیدا کرے گا۔ دوسرا یہ جو مارکو روبیو کہہ رہے ہیں کہ یہ 2-4 دن کی بات نہیں ہے، اس کا مطلب یہ یمن کی کیپیبلٹیز کا خود اعتراف کر رہے ہیں کہ یمن کو 2-4 دنوں میں ختم نہیں کیا جا سکتا، یہ ایک لمبی جنگ ہے۔ چلو اتنا تو وہ یمن کے بارے میں خود ہی اعتراف کر رہے ہیں کہ 2-4 دن کی بمباری سے یمن کو ختم نہیں کیا جا سکتا، تو پہلے 15 مہینے انہوں نے بمباری کی ہے، اور اس سے پہلے سعودی عرب نے کئی سال بمباری کی ہے اور امریکہ کے ویپنز اور امریکہ کے انٹیلیجنس استعمال ہوئی ہے۔ اس لیے ہوتیز کے خلاف پہلے بھی امریکہ کو ڈیزاسٹر ہوا، اسرائیل کو اور برطانیہ کو اور سارا یورپ آ گیا تھا، اب کی بار بھی اسی طرح سے ہوگا۔ یمن ریگارڈلیس کے امریکہ کیا دھمکیاں دے رہا ہے، کیا بات کر رہا ہے، وہ حملے جاری رکھے ہوئے، اور ابھی انہوں نے اسرائیل کے اوپر بڑا حملہ کیا ہے۔ بین گورین ایئرپورٹ کو نشانہ بنایا گیا ہے، وہاں پر فلائٹس ڈائیورٹ ہو گئی ہیں، سائرنز بجے ہیں، لاکھوں شیلٹرز کے اندر گئے ہیں، درجنوں زخمی ہوئے ہیں، نتنیاہو شیلٹرز کی طرف بھاگا ہے۔ یمن سٹرائک ساؤنڈ سائرنز اکراس سینٹرل اسرائیل آکوپائڈ سٹیز۔ اب ان بزدلوں کے آپ صرف کام دیکھیے، ان کے پاس جنگی طیارے ہیں، یہ جا کر سیویلینز کے اوپر اٹیک کرتے ہیں، اور ایک میزائل بھی اگر یمن سے آتا ہے تو کیسے ان کا وزیر اعظم بھی جو ہے وہ بھاگتا ہے بم شیلٹر کی طرف، ٹھیک ہے نا۔ تو یہ صرف آسمان سے بم برسا سکتے ہیں۔ یمنز راکٹ فورسڈ فائر Palestine 2 hypersonic missile at Ben Gurion airport. Flights were diverted from Ben Gurion airport and sirens sound across the central Israel including Tel Aviv and Al-Quds، یروشلم کے اندر بھی۔ اور نتنیاہو جو ہے وہ کنیسٹ میٹنگ کے درمیان تھا۔ نتنیاہو was reportedly escorted to a bomb shelter during the event. Countless other settlers، بہت لاکھوں کی تعداد کے اندر settlers شیلٹر کی طرف بھاگے، and 13 were injured due to stampedes۔ آپ اندازہ کریں کہ وہاں سے ایک یمنی میزائل آ رہا ہے 2000 کلومیٹر سے، اور یہ صرف شیلٹر کی طرف بھاگتے ہوئے اتنے زخمی ہو جاتے ہیں۔ آپ ان کی ذرا بہادری کا اندازہ لگائیں۔ نتنیاہو نے شیلٹر کے اندر پہنچ کر پھر دھمکی لگائی اور کہا the Houthis are already paying the price and will pay more۔ Houthis پرائس پے کر رہے ہیں اور مزید پے کریں گے، وہاں پر جا کر جو ہے اس نے دھمکی لگائی ہے۔ تو بہرحال یہ معاملہ جو ہے اس طرح بڑھے گا، ابھی اسرائیل بھی حملہ یمن کے اوپر کر سکتا ہے اور یمن کے حملے بھی بڑھیں گے۔ اب نظر اسی درمیان یمن نے امریکہ کا MQ-9 ایک ڈرون مار گرایا۔ MQ-9 ایک اور ڈرون جو ہے وہ مار گرایا ہے، اور یہ ٹرمپ کے ٹینیور کے اندر دوسرا ڈرون ہے جو یمن کی جانب سے گرایا گیا، تو امریکہ کے اوپر بھی اور اسرائیل دونوں کو جواب دے رہا ہے۔ اسی درمیان گولان ہائٹس کے اوپر ابھی لارج سکیل جنگی مشقیں کچھ دیر پہلے جو ہے شروع ہو گئی ہیں۔ دا اسرائیلی آرمی begins large scale military maneuvers in Golan Heights this morning۔ تو اس جنگی مشقوں کے ساتھ جو لیبنان اور شام کی جنگ ہے نا، اس کا خطرہ بھی بہت زیادہ بڑھ گیا ہے۔ اب لارج سکیل جنگی مشقیں وہاں پر کرنے کا کیا مقصد ہے، اور اسرائیل بار بار تھریٹ کر رہا ہے کہ وہ صدرن سیریا کے اوپر قبضہ کرے گا، بمباری بھی کر رہا ہے، آگے ایڈوانس بھی کر رہا ہے، وہاں پر اکوپمنٹ بھی پہنچا رہا ہے، سرویلنس اور یہ سارا چیزیں وہاں پر کر رہا ہے۔ حزب اللہ کے ساتھ جنگ کا خطرہ جوں کا توں برقرار ہے۔ اسی درمیان جو ایران جنگ ہے اس کی طرف ڈے بائی ڈے ایوری ڈے دا پاسنگ ہم آن دا ورج آف وار کھڑے ہوئے ہیں، یہ خطرہ کسی طور پہ ٹلا نہیں ہے، اور ایسا لگتا ہے کہ ہر دن شاید ہم مزید قریب ہوتے چلے جا رہے ہیں۔ امریکہ کی جانب سے ابھی کچھ دیر پہلے جو نئی دھمکیاں لگائی گئی ہیں اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ شاید ہم مزید قریب ہوئے ہیں ایران جنگ کے، کوئی سلوشن یہاں پر بھی ہمیں نظر نہیں آ رہا ہے، بڑا سینسٹیو ٹائم ہے۔ CNN یہ رپورٹ کر رہا ہے US آفیشلز کو کوٹ کرتے ہوئے "We do not rule out military action by the United States or Israel against Iran nuclear facilities۔ بالکل یہ رول آؤٹ نہیں کیا جا رہا، بلکہ ایران کی نیوکلیر فیسلٹیز کے اوپر حملہ ہو سکتا ہے۔ ایک چیز ہوتی ہے نا کہ نہیں یہ تو ہو نہیں سکتا، بلکہ صرف ڈائلاگ ہوگا، نہیں حملہ ہونے جا رہا ہے، حملہ ہو سکتا ہے۔ جو نیشنل سیکورٹی کاؤنسل ہے امریکہ کا، انہوں نے کہا ہے ٹرمپ میڈ اٹ کلیئر ٹو دا سپریم لیڈر دیٹ دیر آر ادر ویز اف دا کنفلکٹ کین ناٹ بی ریزالوڈ ڈپلومیٹیکلی۔ ٹرمپ نے کہا کہ دوسرے طریقے سے پھر ہم آئیں گے اگر تم ہماری شرائط نہیں مانتے۔ بیسیکلی ٹرمپ کی پالیسی یہ ہے کہ جنگوں کے ذریعے جو چیزیں منوانی ہے وہ جنگ کے بغیر منوائی جائے، یعنی ایران باقی اسلامی دنیا کی طرح وہ بھی سرنڈر کرے، ایکسس آف ریزسٹنس کی سپورٹ سے پیچھے ہٹ جائے، فلسطین کی جو سپورٹ ہے اس سے پیچھے ہٹ جائے، اور اسرائیل کی جو ہیجمنی ہے مڈل ایسٹ کے اوپر اس کو مان لے، اور اس کی اکانومی، اس کی عسکری طاقت یہ امریکہ کے مطابق اس کے کنٹرول میں ہو، ٹھیک ہے، جیسے باقیوں کی ہے۔ تو آپ دیکھیے سعودی عربیہ، یہ وہ سارے بہت بڑی اکانومیز ہیں، لیکن کیا یہ اتنی بڑی عسکری طاقت بھی ہیں؟ بالکل نہیں ہے۔ تو یہ وہ چاہتا ہے ایران سے۔ اب مجھے بتائیے ایران اس کو کیسے قبول کر لے؟ بھئی یا تو ہونا کہ جی فلسطین کا مسئلہ حل کیا جا رہا ہے اور سب امن کے ساتھ، ایکویلٹی، بیلنس آف پاور کے ساتھ رہیں گے، یہ نہیں ہے، اسرائیل کے قدموں میں آ کر بیٹھنا ہے۔ تو یہ ایران کیسے قبول کر سکتا ہے؟ یہ ٹرمپ کی شرائط ہے۔ تو اب وہ کہہ رہے ہیں جی ادر وے پھر ہم نمٹیں گے، تو ادر وے ہی جائے گا نا، ڈپلومیٹیکلی پھر کیسے جائے گا؟ کیونکہ کوئی ایسی سینسیبل شرائط نہیں ہے کہ جو مان لی جائے۔
حالانکہ جہاں تک نیوکلیر کا معاملہ ہے وہ تو بڑی آسانی کے ساتھ سلجھایا جا سکتا ہے. ایران بنانا ہی نہیں چاہتا, ان کا فتویٰ موجود ہے. پھر بیجنگ میں جو کانفرنس ہوئی وہاں پر چائنا اور رشیا دونوں نے یہ بات کی کہ یہ تھریٹ آف فورس اور یہ سارا, اس سے امریکہ پیچھے ہٹ جائے اور اسرائیل بھی پیچھے ہٹ جائے, اور ایران اپنی پرنسپل پوزیشن کے اوپر کھڑا ہوا ہے. یعنی انہوں نے ایران کے نقطہ نظر کو جو ہے وہ انڈورس کیا. تو مسئلہ ان کی طرف سے, اور مسئلہ یہ ہے کہ وہ سب کو غلام بنا کر رکھنا چاہتے ہیں. یہ بنیادی پرابلم ہے. مارکو روبیو, if the president decide to take action to prevent Iran from possessing nuclear weapons, we have the ability to prevent them and go further. اگر ٹرمپ فیصلہ کرتے ہیں تو پھر ہم اٹیک کریں گے اور ہمارے پاس یہ کیپیبلٹی ہے, ہم تباہ کر سکتے ہیں. ٹرمپ از prepared to do anything to prevent Iran from possessing a nuclear weapon. صاحب مارکو روبیو نے یہ بھی کہہ دیا ہے کہ ٹرمپ تیار ہے, وہ کسی صورت ایران کو نیوکلیر نہیں بننے دے گا, چاہے ڈپلومیٹکلی. اور ڈپلومیٹکلی تو میں نے آپ کو سارا سینیریو آپ کے سامنے رکھ دیا ہے. اور دوسرا راستہ پھر حملہ ہے. مارکو روبیو, continuing help to Houthis is unacceptable and must be changed. Iran must immediately stop sending supplies to Houthis. ٹرمپ تو وہ Houthis کے ساتھ بھی معاملہ لنک کیا جا رہا ہے اور حملہ یہاں پر کھڑا ہوا ہے. تو کافی سینسٹیو ٹائم ہے جس سے ہم اس وقت گزر رہے ہیں. امریکہ کے لیے بنیادی مسئلہ یہ ہے کہ وہ جس کو ہوتا ہے نا کہ 100% شور ہونا, وہ شور نہیں ہے ایران جنگ کے لیے. ایران جنگ کے لیے وہ اس طرح سے تیار بھی نہیں ہے. اس کو بہت سارے خدشات ہیں, بہت سارے ڈاؤٹس ہیں کہ اگر اس جنگ کے اندر گئے تو کیا نتیجہ اس کا نکلے گا. پھر رشیا چائنا وہاں پر ہیں, پھر گلف سٹیٹس ایران کے ساتھ جنگ نہیں چاہتی, ٹھیک ہے نا. ایران کے پاس یہ کیپیبلٹی ہے کہ وہ امریکی ایسٹس کو مڈل ایسٹ میں تھرو آؤٹ نشانہ بنا سکتا ہے, اور اگر امریکہ یہ جنگ جیت نہ سکا تو پھر کیا نتیجہ نکلے گا. تو اس لیے امریکہ ہیبت تو پوری شو کر رہا ہے, لیکن ایک طرف وہ پورا تیار بھی نہیں ہے. لیکن ٹرمپ کے ہوتے ہوئے آپ کچھ بھی ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں. یعنی ٹرمپ کون سا پہلے کچھ سینسیبل فیصلے کر رہا ہے, تو اس لیے آپ رول آؤٹ نہیں کر سکتے ایران جنگ کو. یہ ہو سکتا ہے نہ ہو, لیکن بہت سارے جو اس وقت اوورال ماحول بنا ہوا ہے, جس طرف ہم بڑھ رہے ہیں, اور جہاں نتنیاہو موجود ہے اور وہ ادھر جنگ چھیڑ چکا ہے, تو اس کا اصل ہدف تو ایران ہی ہے. بہرحال دیکھتے ہیں یہ معاملہ کس طرف جاتا ہے. میکرون نے کنڈیم کیا ہے, اور یہ نیریٹو کے محاذ کے اوپر یہ بہت بڑی ایک تبدیلی ہے جو ویسٹ کے اندر آ رہی ہے. وگرنہ وہ تو اسرائیل کے ہر حملے کو سیلف ڈیفینس ہی مانتے ہیں, لیکن اب وہ کنڈیم کر رہے ہیں, تو یہ وہاں پر تبدیلی ہے. اور انہوں نے جو پیلسٹائن کانفرنس ہے وہ اس کو سپورٹ کرنے کا اعلان کیا, اور میکرون نے کہا کہ ہم اس کو کو چیئر کریں گے. وی کنڈیم دا ریزمپشن آف اسرائیلی بامبنگ آن غازہ, اینڈ یہ لائن بڑی امپورٹنٹ ہے. دا اسٹریٹجک پارٹنرشپ سائنڈ ڈیورنگ مائی وزٹ ٹو سعودی عربیہ will enable to progress toward peace and security in the region. یہ بہت بڑی تبدیلی ہے. دیکھیے جو مڈل ایسٹ اور یورپ کے درمیان انگیجمنٹ ہو رہی ہے, اسٹریٹجک پارٹنرشپ, اکنامک ڈیپینڈنس, اور جو یہاں سے انویسٹمنٹ, مڈل ایسٹ سے انویسٹمنٹ جو ہو رہی ہے یورپ کے اندر, برطانیہ میں, فرانس میں, اٹلی میں, تو اس کے اثرات دیکھیں. جب آپ انویسٹمنٹ کرتے ہیں تو انفلوئنس بھی آپ کا بڑھتا ہے نا. تو یہ جو فرانس کی سٹیٹمنٹ آئی ہے کہ سعودی عربیہ اور ہم مل کر ریجن میں پیس کی طرف جائیں گے, اور کنڈیم کیا ہے, تو یہ انفلوئنس ہے جو مڈل ایسٹ کا ادھر بڑھ رہا ہے. تو مڈل ایسٹ اور یورپ اس وقت, اور فرانس اور یہ سارے اس وقت انگیز کر رہے ہیں کہ مڈل ایسٹ کی جنگوں کا فائدہ نہ یورپ کو ہے نہ ان گلف ریاستوں کو ہے, تو کیوں نہ ہم مل کر, اور مڈل ایسٹ کی ریاستوں سے یہ مطالبہ کر رہی ہیں کہ آپ اپنی پوزیشن کو بدلیں. اور آپ کو بتائیں جب نتنیاہو کا جہاز یہاں سے واشنگٹن گیا ابھی ریسنٹلی, تو وہ بہت سارے یورپینز کی ایئر اسپیس سے نہیں گزر سکا. تب بھی بتایا جاتا ہے کہ مڈل ایسٹ کی ریاستوں نے یورپینز کو پیغام بھیجا اور وہ ایئر اسپیس سے نہیں گزر سکا. تو یہ بڑا سینسٹیو اور بڑا مشکل ترین وقت ہے, اور پل پل صورتحال بدل رہی ہے, تیزی کے ساتھ واقعات ہو رہے ہیں. یہ تمام تفصیلات ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کیا. اپنی رائے ضرور آگاہ کریں. جن لوگوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ان سے ریکویسٹ کریں گے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. اللہ حافظ.